बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत इस वक्त पैनिक मोड में है, बहुत शदीद घबराहट का शिकार है और किसी बदमस्त हाथी की तरह कुछ भी कर सकती है। इनके बयानात से यही नज़र आ रहा है, क्योंकि हुआ ये है कि तहरीक इंसाफ ने जिस तरह का जलसा कर दिया है, क्योंकि अभी जलसा हुआ नहीं और जितने लोग पूरे पाकिस्तान से जलसागाह की तरफ आ रहे हैं, जलसागाह में पहुंच चुके हैं, उससे तो अब ये कहा जा रहा है कि तहरीक इंसाफ से भी गलती हो गई है। अंदाज़ा लगाइए, ये क्यों कहा जा रहा है कि तहरीक इंसाफ से गलती हो गई है, वो मैं आपको बताना चाहता हूं। हुकूमत ने तो ब्लंडर किया। ब्लंडर ये कि हुकूमत ने तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त दे दी। ज़रा एक सेकंड मेरी पूरी बात सुन लीजिएगा, क्योंकि आप लोग कहेंगे कि भाई ये क्या बात, तहरीक इंसाफ को क्या रोकना चाहिए था हुकूमत को। मैं हुकूमत की सतह पर आपको बता रहा हूं, क्योंकि आपने देखा कितना जबर और जुल्म किया गया तहरीक इंसाफ पर, किसी तरह का जलसा नहीं करने दिया गया। अब जो माहौल बन गया है, और आज आप देख लीजिए, आज की खबर मैं आपको बताऊं कि बिजली मजीद महंगी कर दी गई है, मजीद महंगाई आ रही है। ऊपर से ये खबरें बनवाते हैं कि जी महंगाई तो कंट्रोल होगी, महंगाई तो कंट्रोल होगी। इतने ये झूठे हैं, जबकि बिजली की कीमत और ज्यादा बढ़ा दी गई है। अब लोगों में गम गुस्सा है, पूरे पाकिस्तान से लोग आ रहे हैं। इन्होंने कंटेनर्स जगह जगह लगा दिए, 430 कंटेनर्स की तादाद बताई जा रही है। और अगर ये कहते हैं जी कोई लोग नहीं आ रहे, जल्दी कर ले, इमरान खान रिहा नहीं होगा, इस तरह के बयान मरीम औरंगजेब साहिबा, अज़मा बुखारी साहबा दे रही हैं, जी आपको सामना तो करना पड़ेगा केसेस का, ये वो। इसका क्या मतलब है? इनको भी नजर आ रहा है कि ये जिस तरह का जलसा हो रहा है, जिस तरह लोग निकल आए हैं, इनको खौफ पैदा हो गया कि इनकी हुकूमत गिर जाएगी। अब इसलिए कहा जा रहा है कि किसी एक की खैर नहीं, किसी एक की खैर नहीं, क्योंकि अब जिस तरह का माहौल बन गया है, अब ये जलसा जिस तरह का होने जा रहा है, इसके बाद हुकूमत की खैर नहीं, क्योंकि अब लोग निकलेंगे, अगले जलसे भी होंगे। मीनार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 22 सितंबर को जलसा करती है, तो ये तो माहौल बन जाएगा। हुकूमत ने गलती कर दी इस तरह इजाज़त दे की, वो जबर का या तो माहौल रखती तो शायद उनकी बचत रह जाती, ये कहा जा रहा है। लेकिन कब तक जबर का माहौल रह सकता था? आगे चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब आ रहे हैं, अब हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी कंट्रोल में नहीं है, तो इजाज़त कहीं ना कहीं से मिल जानी थी। तो इस्लामाबाद में इजाज़त दी, अगरचे हटकर इजाज़त दी और उसमें भी रुकावटें डाल रहे हैं। तो हुकूमत से गलती हो गई कि जी इजाज़त दे दी और जलसे का जो माहौल बन गया, उफ, अब या तो हुकूमत जाएगी। दूसरा ये कि तहरीक इंसाफ ने जिस तरह का जलसा कर दिखाया है, इस सब के बावजूद पकड़ धक्कड़, गिरफ्तारियां, रोक टोक, कंटेनर्स, इस सब के बाद भी जो जलसा कर दिखाया है, अभी तक की इतलात मैं आपको बता रहा हूं, तो उसके बाद या तो फिर तहरीक इंसाफ पर मजीद सख्तियां होंगी, मजीद मुश्किलात, मजीद जबर, और हुकूमत जो कर सकेगी वो मजीद बढ़ाएगी, क्योंकि उसको ये लगता है अपना सर्वाइवल इसमें नजर आता है। तो एक तरफ ये हो सकता है तहरीक इंसाफ पर मजीद सख्तियां, वरना ये जलसा तो जनाब हुकूमत को ले गया है। क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि अब ये फाइनल राउंड है। एक राउंड था जब इमरान खान साहब को इक़्तिदार से निकाला गया, वो एक 9 मई तक का राउंड था। फिर 9 मई के बाद से जो कुछ हुआ, उसके बाद 8 फरवरी तक एक और राउंड था। फिर 8 फरवरी के बाद आज 8 सितंबर तक ये तीसरा राउंड था। तो कहा जा रहा है कि तीनों राउंड्स तहरीक इंसाफ ने जीते हैं, और उसके बाद अब ये फाइनल राउंड है जो 8 सितंबर से आगे का शुरू हो रहा है। अब देखते हैं क्या होता है। लेकिन जो माहौल बना दिया है तहरीक इंसाफ ने, ये तो अब हुकूमत बिल्कुल बदमस्त हाथी की तरह पागल हो जाएगी। आपने उसका इजहार भी देखा कि लगभग 430 कंटेनर्स लगाए हैं, 430 कंटेनर्स। लेकिन मेरे पास वीडियो मौजूद है कि जिसमें लोग इतनी तादाद में आ गए हैं कि वो खुद से, कोई क्रेन नहीं, कुछ नहीं, इतनी बड़ी तादाद में लोग हैं, वो नारा तकबीर कहकर जनाब अल्लाहु अकबर, और वो कंटेनर्स को धक्का दे रहे हैं और हटा रहे हैं। अंदाज़ा लगाइए आप, ये कुछ हो रहा है। कंटेनर से हटा हटा कर लोग पहुंच रहे हैं। हुकूमत इतना बुखला गई है कि कह रही है कि जी पैदल, सुनिएगा जरा, कहा यह जा रहा है कि आपको जो रूट बताए गए हैं सिर्फ आप उस पर जाएंगे, और पैदल भी नहीं जा सकते, आप पैदल नहीं जा सकते। कोई सोच सकता है कि यहां तक हुकूमत गिर सकती है कि जी पैदल का सफर भी नहीं आप कर सकते जलसागाह की तरफ। ये हालात हो गए हैं इनके, इतना खौफ, इतनी बुखलाहट है। अब अमन व अमान के हवाले से सुन लीजिए कि किस तरह का एक माहौल बना हुआ है, क्योंकि एक तरफ ये खबरें आ रही हैं कि जी जलसागाह के पास से मशकूक शख्स भी गिरफ्तार हुआ है, हैंड ग्रेनेड बरामद हुए हैं, बारूद बरामद हुआ है। बहुत से लोग कह रहे हैं कि जी ये लोगों को डराने के लिए किया जा रहा है कि लोग यहाँ ना आए, क्योंकि इस हुकूमत की क्रेडिबिलिटी नहीं रही। मगर अमन व अमान के हवाले से कुछ अफसोसदा खबरें भी सामने आई हैं। जनूबी वज़ीरिस्तान में गाड़ी के करीब धमाका हुआ है, कबायली रहनुमा का बेटा इसमें जाँ बहक हो गया है। लकी मरवत में दहशतगर्दों की फायरिंग से SHO के 2 भाई जाँ बहक हो गए हैं। इसके अलावा
ضلع کرم میں فورسز کی چیک پوسٹ پر دہشت گردوں نے حملہ کیا ہے جس میں ایف سی اہلکار شہید ہو گیا ہے۔ یہ کچھ خبریں آئی ہیں امن و امان کے حوالے سے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو جلسہ گاہ کی طرف سے خبریں ہیں وہ ہیں کہ پی ٹی آئی کی جلسہ گاہ سے ہینڈ گرنیڈ، راکٹ لانچر، ڈیٹونیٹر اور بم برآمد۔ اندازہ لگائیے، راکٹ لانچر بھی برآمد ہوا ہے، ڈیٹونیٹرز بھی ملے ہیں اور بم بھی برآمد ہوئے ہیں۔ میاں محمود رشید کے بیٹے کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ پی ٹی آئی کے رہنما محمود رشید صاحب وہ پہلے ہی گرفتار ہیں، اب ان کے بیٹے کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تو حکومت ہر طرح سے چاہتی ہے کہ کسی طرح جلسہ کامیاب نہ ہو سکے۔ ڈاکٹر حسن محمود ساتھیوں کے ہمراہ سنجانی جلسہ گاہ جا رہے تھے اور ان کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ پولیس ذرائع اس کو کنفرم کر رہے ہیں۔ یہ حالت ہے اس حکومت کی، اس کی توجہ آپ دیکھ لیجئے کہ کس طرف ہے۔ جبکہ پی ٹی آئی کا دعویٰ ہے، حلیم عادل شیخ صاحب یہ کہہ رہے ہیں، پی ٹی آئی سندھ کے کارواں کو قاضی احمد کے پاس روک دیا گیا۔ سندھ سے آنے والے قافلوں کو بہانوں سے جگہ جگہ روکا جا رہا ہے، بیرسٹر سیف یہ کہہ رہے ہیں۔ اسلام آباد میں کنٹینرز کا جلسہ ہو رہا ہے، ملک کی بڑی شاہراہوں کو بند کر دیا گیا ہے، بیرسٹر سیف یہ کہہ رہے ہیں جی۔ اس کے علاوہ تحریک انصاف کے جلسے کو ناکام بنانے کے لیے ذرا سوچ سے دیکھیے، پی ٹی آئی جلسے کے قریب ہوٹل، گیسٹ ہاؤس بند، شرکاء کو کھانا اور رہائش دینے پر پابندی، کہ جو لوگ آ رہے ہیں ان کو کوئی خوراک نہ دیں، ان کو کوئی پانی نہ دیں، ان کو کوئی رہائش نہ دیں، کچھ نہ دیں، تاکہ یہ لوگ پریشان ہوں، تنگی کا شکار ہوں اور شاید یہ جلسہ ختم ہونے سے پہلے چلے جائیں، یا یہ اطلاعات ہوں تو لوگ پہنچے نہ، لیکن بہت بڑی تعداد میں لوگ آ رہے ہیں۔ یہ نا وہ ہے نا، پانی چھوڑ دو، جلسہ گاہ میں اجازت نہ دو، کنٹینر لگا دو، بند کر دو، لوگ کنٹینرز ہٹا کر پہنچ رہے ہیں، نعرے لگا رہے ہیں۔ روٹس کے علاوہ پیدل، موٹر سائیکل یا گاڑی پر جلسہ گاہ کی طرف سفر بنا ہے، اندازہ لگائیے اب آپ، یعنی موٹر سائیکل یا گاڑی پر جلسہ گاہ کی طرف آپ نہیں جا سکتے، پیدل بھی نہیں جا سکتے۔ تو کیا حالت کر دی انہوں نے قانون کی، کس طرح کے رولز بنا رہے ہیں۔ پی ٹی آئی جلسے کے لیے قافلے پہنچنا شروع ہو چکے، 20,000 تو صرف کرسیاں ہیں، لوگ بھرنے ڈال رہے ہیں، البتہ وہی حربہ، موبائل انٹرنیٹ معطل کر دیا گیا ہے تاکہ وہاں پر لوگ ویڈیوز بنا کر نہ بھیج سکیں، دیکھا نہیں جا سکے کتنا کامیاب جلسہ ہے، کس طرح لوگ آ رہے ہیں، پھر لوگوں کا رابطہ نہ ہو سکے گھر پہ، تاکہ ایک پریشانی کا ماحول رہے۔ لوگ پہنچ رہے ہیں، انہوں نے جو خوف کا ایک بت کھڑا کرنے کی کوشش کی تھی، لوگوں نے اس کو پاش پاش کر دیا، جس طرح لوگ آ رہے ہیں۔ اسلام آباد جلسے کے لیے تحریک انصاف نے کارکنوں کو اہم ہدایات جاری کی ہیں کہ آپ نے نظر رکھنی ہے کسی بھی مشکوک شخص پر، کسی طرح کا کوئی اسلحہ نہ ہو، کوئی بھی شخص اس طرح کی حرکت نہ کرے، قانون کو ہاتھ میں نہ لے، اور اسلحے کا کوئی کسی قسم کا استعمال نہ ہو۔ اگر کوئی شخص اس طرح کا ملتا ہے، کوئی امن و امان خراب کرنے کی کوشش کرتا ہے، کچھ بھی ایسا کرتا ہے، تو خود آپ نے اس کو پکڑ لینا ہے۔ یہ دیکھیے، یہ ہدایات جاری کی گئی ہیں تحریک انصاف کی طرف سے۔ اب جو اسلام آباد کے صحافیوں بتا رہے ہیں کہ اگر حکومت یہ کہتی ہے جی کیلکولیشن ہماری ہے کہ 20,000 کا جلسہ ہے، تو پھر حکومت سے یہ سوال بنتا ہے کہ 20,000 کا اگر جلسہ ہے، 20,000 لوگ صرف آ رہے ہیں، تو پھر گھبراہٹ تو نہیں ہونی چاہیے۔ 29 رستے اسلام آباد کے ہیں داخلے کے، وہ سارے بند کر دیے آپ نے، یہ کیوں ہے؟ اور جلسہ تو اسلام آباد میں ہے ہی نہیں، وہ تو دور سنجانی کے مقام پر ہے، اور وہ بھی انتظامیہ نے خود تاریخ دی، جگہ بھی خود متعین کی، پھر بھی پورے اسلام آباد اور راولپنڈی کو بند کر دیا گیا ہے، یہ کیوں ہے؟ اب ایک طریقہ عبید بھٹی بتا رہے ہیں کہ جہاں جہاں راستے بند ہیں وہاں پر شٹل سروس شروع کی جائے، جس جگہ راستہ بند ہے وہاں سے اگلے راستے تک لوگوں کو موٹر سائیکلوں کے ذریعے پہنچایا جائے، پھر اس سے آگے۔ تو یہ تحریک انصاف کو آئیڈیاز دیے جا رہے ہیں۔ اچھا، اس کے ساتھ جناب بیرسٹر صاحب کہتے ہیں جو پیغام ہم دینا چاہتے تھے وہ حکومت تک پہنچ گیا ہے کہ لوگ آپ سے تنگ ہیں اور آپ کو حکومت سے نکال کر ہی دم لیں گے۔ اچھا، اس کے ساتھ جناب مریم اورنگزیب صاحبہ کہہ رہی ہیں جلسی کر لیں، ریاست کے خلاف منصوبہ بندی کی سزا تو ملے گی۔ بانی پی ٹی آئی جلسوں سے نہیں، اپنے اعمال کا حساب دے کر ہی جیل سے باہر آ سکتے ہیں عظمت بخاری۔ بھئی یہ تو کچھ جلسہ نہیں کر سکتے، عوام کو فیس نہیں کر سکتے، بیانات اس طرح کے ضرور دے سکتے ہیں۔ پی ٹی آئی آسکس ورکرز ٹو ریچ اسلام آباد انڈیویجولی، اور وہ کہہ رہے ہیں جی آپ الگ الگ پہنچے، کیونکہ اگر تھوڑے سے بھی لوگ زیادہ تعداد میں دیکھیں گے تو ان کو روکنے کی کوشش کی جائے گی، شاید سے کریں علیحدہ علیحدہ لوگ آئیں۔ جلسے کے لیے تحریک انصاف نے کارکنوں کو ہدایات جاری کی جو میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ بجلی 1 روپے 75 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی گئی ہے، اور اب معیشت کی صورتحال کو جاننے والے کہہ رہے ہیں پاکستان معاشی تباہی کے گہرے گڑھے میں گر رہا ہے، اور یہ گرتا ہی جا رہا ہے، اس کو روکا نہیں جا رہا۔ تحریک انصاف کے رہنما شعیب شاہین ایک بڑے قافلے کے ساتھ بنگلہ ایونیو پہنچے، کارکنان سے یہاں رک کر باہر سے آنے والے شہریوں کے ساتھ تعاون کرنے کی اپیل کی ہے کہ لوگوں کی مدد کی جائے، ان کو تعاون فراہم کیا جائے۔ یہ جناب اب تک کی کچھ تازہ اپڈیٹس ہیں، اسی طرح سے ہم آپ کو
مزید اپڈیٹس دیتے رہیں گے جیسے جیسے جلسہ آگے بڑھے گا۔ ابھی تک تو جو ماحول بن گیا ہے وہ کمال ہے، حیران کن ہے، اور حکومت کی ہوائیاں اڑ چکی ہیں۔ اللہ حافظ۔